بسم الله الرحمن الرحيم. جناب عمران خان صاحب، میں آپ کا انتہائی مشہور ہوں، میں آپ کی محبت میں پاگل ہو کر یہاں گیا ہوں، اور انشاءاللہ جب تک میرے اندر سانس ہے، جب تک میرے اندر جذبہ ہے، جب تک میں زندہ رہوں گا میری نسل بھی زندہ رہے گی. میں عمران خان کے اوپر قربان، میرے چار بچے ہیں، میں چاروں کے چار عمران خان کے اوپر قربان کرتا ہوں. میری اتنی محبت ہے عمران خان. صاف چلی، شفاف چلی، صاف چلی، شفاف چلی، آئی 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 آئی. اگلی بازی، اگلی بازی، اگلی بازی، عمران خان قدم بڑھاؤ، عمران خان قدم بڑھاؤ، عمران خان تمہارے ساتھ ہیں. شکریہ، مہربانی. مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی میسج دیں گے؟ نہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہی میسج دیں گے کہ آپ ماشاءاللہ، میں بھی مولانا کے ساتھ تعلق ہوں میرا، لیکن آپ کم از کم اتنا مولانا میں یہ ہوتا ہے نا، سچ کو سچ کہے اور جھوٹ کو جھوٹ کہے، اس کو مولانا کہا جائے. یہ تو جھوٹ کے ساتھ ہے، یہ تو جھوٹ بولتا ہے، سراسر جھوٹ ہے. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ امریکہ کے آگے جھک جانا چاہیے تھا خان کو. یار وہ تو ساری زندگی ان کے آگے جھکتے رہے ہیں، عمران خان کیا ہوتے تھے، وہ تو ان کے جا کر ان کے پاؤں میں پڑے ہوئے ہیں، بچے سمیت ان کے پاؤں میں پڑے ہوئے ہیں. بالکل.